اس کا سبحان اللہ جواب ایک اچھی ادائیگی سنانے دی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. لبے فرات جو پیاسا دکھائی دیتا ہے, لبِ فرات جو پیاسا دکھائی دے تا ہے, وہ اپنی ذات میں دریا دکھائی دے تا ہے, لبِ فرات ماں کا میں محمد سمجھ سکیں گے وہ کیا ماں کا سمجھ سکیں گے وہ کیا جنہیں رسول بھی خود سا دکھائی دیتا ہے, جنہیں رسول بھی خود سا دکھائی دیتا ہے, لبِ فرات جو دل میں رکھتا نہیں ہے غمِ حسین کاکس, جو دل میں رکھتا نہیں ہے غمِ حسین کاکس, وہ آئینہ مجھے دھندلا دکھائی دیتا ہے, لبِ فرات. یہ شعر ہے جی, ہم لوگوں کا عقیدہ ہے بسم اللہ, وہ بیان کر رہے ہیں بہت اچھے انداز سے شاہ نے لکھا. جہاں کہیں بھی نسب ہے رضا وفا کا علم, جہاں کہیں بھی نسب ہے رضا وفا کا علم, کسی کا ہو اپنا دکھائی دیتا ہے,